بسم اللہ الرحمن الرحیم. مرکب غیر مفید کے ہم دو سبق پڑھ چکے ہیں. ابھی اس کے بارے میں ایک خاص بات اور اس کی ترکیب جو عبارات ہیں وہ ابھی ہم پڑھیں گے, اس کی ترکیب کریں گے. تو سب سے پہلے مرکب غیر مفید ہمیشہ جملے کا حصہ ہوتا ہے, پورا جملہ نہیں ہو سکتا. یہ بات یاد رکھیں کہ مرکب غیر مفید ہمیشہ جملے کا حصہ ہوگا, جز ہوگا, پورا جملہ نہیں ہوگا. اس کی مثالیں جس طرح غلام زید, احد عشر اور بعل بکا, یہ مرکب اضافی کی مثال ہے. یہ بنائی کی مثال ہے مرکب, اور یہ مرکب منع صرف کی مثال ہے. اس طرح اس میں بھی یہ مرکب اضافی ہے, اور یہ مرکب بنائی ہے یعنی مبنی, جو مبنی ہے, اور یہ مرکب منع صرف ہے. یہ تو اب اس کے سب سے پہلے غلام زید, غلام زید اس کو ہم بنائیں گے مضاف, اور یہ مضاف الیہ, اس لیے مضاف مرکب اضافی کے پہلا جز جو ہے مضاف ہے, اور دوسرا جز مضاف الیہ ہے, اور مضاف مضاف الیہ مل کر, یہ دونوں مل کر یہ مبتدہ, اور یہ ہے خبر, اور مبتدہ خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ, مبتدہ خبر, اس لیے کہ جز بن گیا جملے کے لیے, جملے اسمیہ کے لیے جز بن گیا مبتدہ. جاء فعل, تو جملہ فعلیہ بن گیا اس لیے کہ شروع میں فعل آیا. تو اب اس کے لیے فعل کی ضرورت ہے, فعل تو یہ ہو گیا, فعل کی ضرورت ہے. تو فعل کہاں سے بنائیں گے؟ احد عشر, اس کو بنائیں گے ممیز, ممیز ممیز, اور یہ ہے تمیز, اس کو, اور یہ ممیز تمیز مل کر یہ دونوں فعل ہے اس فعل کے لیے, فعل فعل دونوں مل کر یہ جملہ فعلیہ خبریہ. تو یہ بھی یہاں پر جز بن گیا کس کے لیے؟ ممیز ہے, اور یہ اس کے لیے تمیز ہے, اور یہ جز بن گیا اس جملے کا. ابراہیم, یہ مبتدا, مبتدا اس لیے کہ جملہ اسمیہ ہے, شروع میں اسم ہے. ساکن مضاف, بعل بک, بعل بکا مضاف الیہ, اس لیے کہ ساکن کی اضافت ہے بعل بک کی طرف, مضاف اور مضاف الیہ دونوں بن گئے خبر, مبتدا اور خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ. ابھی کتاب میں ہے کہ ترکیب کرو. قلم زید, غلام زید کی طرح ہم ترکیب کریں گے, اس کی مرکب اضافی ہے, تو یہ پہلا جز مضاف ہوگا اور دوسرا مضاف الیہ ہوگا, اور یہ دونوں مل کر مبتدا اور قلم زید اور نفیس, اور یہ نفیس اس کے لیے خبر, اور جب مفترا خبر مل کر جیسے بن گیا جملہ اسمیہ خبریہ. اسمیہ اس لیے کہ شروع میں اسم ہے, اور خبریہ اس وجہ سے کہ خبر دے رہے ہیں کہ زید کے پاس جو قلم ہے وہ نفیس ہے. قامہ, اس کی طرح اس جاء احد عشر کی طرح ترکیب کریں گے, آپ خود اس کو دے کر آئیں پھر اس کی ترکیب کر لیں, تو یہ بن گیا فعل. اربعتا, یہ اس کو مؤنس لایا اور یہ عشرہ اس کے برابر لایا, اس کے بارے میں ہمارا ایک سبق ہے نحو میر کا, 68 نمبر سبق ہے یا 67 نمبر سبق, 62 ہے, 62 63 نمبر سبق ہے, اس کو آپ دیکھ لیں عدد اور معدود کے بارے میں,
کہ عشرہ جو ہے یہ کبھی اس کے موافق ہوتا ہے، کبھی اس کے موافق ہوتا ہے، اور کبھی بالکل الگ ہوتا ہے. تو یہ مميز اور یہ تمیز، مميز تمیز، یہ بن گیا فاعل، اور فعل اور فاعل مل کر جملہ فعلیہ اس لیے بنے کہ شروع میں فعل ہے، اور خبریہ اس لیے کہ خبر دے رہے کہ چار بندے کھڑے ہو گئے. خالد اس طرح ہے جس طرح ابراہیم ہے، مبتدا، تاجر، مضاف او حضرموت، مضاف الی، مضاف اور مضاف الی یہ خبر، مبتدا خبر، جملہ خبریہ. تو یہ ہے آج کا ہمارا سبق، اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.